وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما وقال تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال تعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے، جو ہم سب کا خالق مالک رازق عطا گنج بخش ہے، مشکل کشا حاج روا ہے، ہر جگہ پر مدد کرنے والا، فعال لما یرید، علی کل شیء قدیر، کی طاقتوں کا مالک ہے، انگل تعداد پہ حد و حساب، درود و ثنا امام الانبیاء، محسن انسانیت، فخر آدمیت، سرتاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ و
الحمد لله ثم الحمد لله. رمضان المبارك کے بابرکت لمحات اور سعادت گھڑیاں گزر رہی ہے. اللہ کا بے پناہ شکر ہے کہ جس مولا کائنات نے ہمیں ایک دفعہ پھر زندگی کے اندر اس سے مستفید ہونے کی توفیق عنایت فرمائی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے شرح صدر کے ساتھ اس کے فضائل اس کی شان مقام کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں کوئی سنا سکوں آپ کو سمجھا سکوں اور پھر ہم سب سن سنا کر سمجھ کر کما حق کو ہو اس کے اوپر عمل پیدا رہیں. اللہ ہم اس کی توفیق خاص اور وافر عطا فرمائے. حضرات رمضان المبارک کا مہینہ افضل ترین مہینہ ہے, اعلیٰ مہینہ ہے مہینوں میں سے. جس طرح اللہ کے پیغمبروں میں رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام آپ کی شان رفعت بلندی سب سے زیادہ ہے, جس طرح فرشتوں میں جبریل امین کو اللہ کے جو مقام عطا کیا وہ کسی اور فرشتے کو نہیں دیا. آسمانی کتابیں تو بہت ہیں لیکن قرآن مجید کا مقام اللہ نے کسی کو عطا نہیں کیا. ہفتے کے دن ان کے اندر جمعے کا دن افضل ترین ہے. اسی طرح بے شمار چیزوں کو اللہ نے فضائل عطا کیے ہیں. اسی طرح مہینوں کی جب باری آئی تو خالق کائنات نے جو شان مقام رفعت بلندی مرتبہ شہر رمضان یعنی مہینہ رمضان کو عطا کیا وہ کسی اور مہینے کے حصے میں کب آیا ہے. شروع میں حدیث عرض کرتا ہوں رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا. ایک صحابی خواب دیکھتا ہے کہ دو بندے ہیں, حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ دیکھتے ہیں کہ دو بندے جو ایک ہی وقت میں مسلمان ہوئے اسلام اکٹھے لائے ہیں, ان میں سے ایک بندہ عبادت گزار ریاضت گزار تھا, ریاستیں کرتا عبادتیں کرتا حتیٰ کہ راہ خدا کے اندر لڑتا ہوا جا کے شہادت نوش کر جاتا ہے, اور دوسرا جو اس کے ساتھ اسلام لے کر کے آیا تھا وہ بندہ اس شہید ہونے والے سے ایک سال بعد فوت ہوتا ہے اور تبھی موت فوت ہوتا ہے. اب یہ خواب دیکھنے والے صحابی کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ جو ایک سال بعد فوت ہوا ہے وہ جنت کے اندر اعلیٰ مرتبے پر ہے اور شہید اس سے نچلے درجے پر ہے. جب یہ خواب لوگوں کو بیان کیا تو سب نے تعجب کا اظہار کیا, حیران ہوئے کہ یہ کیا ہوا. ایک طرف شہید ہے شہادت کا مرتبہ اپنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا تعجب کا اظہار کیوں کرتے ہو, وہ جو بندہ بعد میں فوت ہوا ہے اس کی نمازیں جاری اور ساری رہی ہیں, اس کی ریاضتیں اس کی عبادتیں جاری رہی ہیں, اور پھر اس نے ایک سال بعد جو ہے ایک رمضان کا مہینہ اس سے زیادہ پایا ہے. اس زیادہ رمضان کے مہینے کی برکتیں رحمتیں سمیٹنے کی بنیاد پر اللہ نے اس شہید سے بھی اعلیٰ مقام اس روزے دار کو عطا کر دیا. تو میرے عزیز دوستو اسی لیے ہم جب سلف صالحین کو بزرگان دین کو اکابرین امت کو پڑھتے ہیں تو ان کے ہاں یہ معمول نظر آتا تھا کہ چھ چھ مہینے وہ رمضان کے آنے کی دعائیں کیا کرتے تھے کہ اللہ ہماری زندگیوں کے اندر رمضان کو بھیج دے تاکہ ہم اس کی
اہمیت بڑی ہے، یہ تو اللہ کا خاص انعام ہے۔ انسان گناہ کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے، اللہ بے شمار سال بعد کے اندر اس کو موقع فراہم کرتا ہے کہ بھائی یہ نماز پڑھ لے گا تو اس کے گناہ معاف کر دوں، یہ وضو کرے میں اس کی خطاؤں کو دھو دوں، یہ جمعہ پڑھے میں سارے ہفتے کے گناہ معاف کر دوں۔ لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو نماز نہیں پڑھتے، خطائیں برابر برقرار رہتی ہیں، جمعے کے لیے بھی نہیں آ پاتے۔ تو پھر اللہ نے ان کے اوپر بھی ترس کھایا اور ان کو کہا کہ چلو بھائی 11 مہینے نہیں آئے ہو تو ایک موقع، میں تمہارا رب ہوں، رحیم ہوں، کریم ہوں، غفار ہوں، ستار ہوں، آؤ میں تمہیں ایک اور موقع دے دیتا ہوں۔ وہ رمضان کا موقع ہے کہ اس موقع کو انسان پا لے کہیں اور اللہ کی رحمت کے دامن میں جگہ پا کر کے اپنی نیا کو جو ہے وہ پار لگا لے، جنت کا حقدار بن جائے۔ کسی طرح یعنی محسوس ہوتا ہے کہ اللہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کسی بہانے کسی طرح جو ہے وہ میری رحمت کے دامن میں آ کر کے جگہ پا لے۔ عزیز دوستو بھائیو، رمضان مبارک کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، فرمایا خیر سے محروم کر دیا۔
दूसरा वो बंदा के जो मेरा नाम है ना इसमें ग्रामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोहब्बत से प्यार से दिल की गहराइयों से अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा के लिए ला और माया जबरी ने कहा कि जो आपका नाम है ना इसमें ग्रामी सुने और आप पर दुरूद ना भेजे ऐसा शख्स भी बर्बाद हो जाए। तो मैंने कहा उसने कोई उजर पेश किया। आपने फरमाया
شہوت بھی محبوب تھی، ہر کام محبوب تھا، ہاں جھوٹ
جھوٹ بولنا بھی اچھا لگتا ہے، غیبت کرنا، سننا سنانا بھی اچھا لگتا ہے، یہ بھی بندوں کا محبوب ترین مشغلہ ہوا کرتا ہے۔ ہر محبوب کام کو اس نے اپنے محبوب رب کے لیے چھوڑا ہے، سب کو پیچھے چھوڑ دیا اور مجھے محبوب جانا ہے، سب کو اس نے نیچا کر دیا، مجھے اوپر کر دیا، سب کو چھوڑ کر کے میرے ساتھ اس نے اپنا جو ہے وہ رشتہ استوار کر دیا ہے۔ تو اب میں رب جانوں اور میرا بندہ جانے، اب یہ جو چاہتا ہے ویسے ہی میں اس کا رب کرتا جاؤں گا۔ یہ رمضان کے ایک روزے کی جو ہے فضیلت ہے میرے عزیز دوستو، اور پورا رمضان جو روزے رکھتا ہے اس کے کیا کہنے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک بندہ آتا ہے تو اس نے کہا کہ اللہ رسول مجھے کوئی حکم دے کہ جس کے ساتھ مجھے فائدہ پہنچے یا جس کے ساتھ مجھے جنت مل جائے۔ آپ نے فرمایا، علیک بالصیام فإنه لا علم له، پھر تجھے چاہیے کہ تو روزہ رکھ، روزے کے برابر کوئی بھی اجر نہیں ہے، کوئی بھی اس کا بدل نہیں ہے، کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ جو روزے کی برابری کر سکے۔ وجہ کیا ہے؟ ہر کام کے اندر ریاکاری آ سکتی ہے، نماز میں ریاکاری آ سکتی ہے، زکات میں آ سکتی ہے، سخاوت میں آ سکتی ہے، خیرات میں، حج میں آ سکتی ہے، ہر معاملے میں آ سکتی ہے، لیکن ایک روزہ ہی بچتا ہے جو ریاکاری دکھاوے سے پاک ہوتا ہے۔ کیونکہ اندر تو پتہ ہی نہیں ہے کسی کو، اب یہ انسان کہیں باہر جا کر کے کچھ کھا سکتا ہے لیکن نہیں کھایا، کہیں پر کوئی نہیں دیکھ رہا، کچھ کھا سکتا ہے، حاجت پوری کر سکتا ہے لیکن نہیں کرتا، کیونکہ رب نے رکاوٹ بنا دی، محبوب رب نے منع کر دیا ہے، صرف اس وجہ سے نہیں کھاتا۔ تو اللہ فرماتے ہیں، اگر یہ ہمارے لیے اس حد تک چلا گیا ہے تو پھر ہم بھی اس کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں؟ یا تو قیامت کو یہ جانے گا یا پھر آج ہم جانتے ہیں۔ اسی طرح فرمایا، لِسَّاعِ لِفَرْحَتَانِ، روزے دار کے لیے دو خوشخبریاں ہیں، دو خوشیاں ہوا کرتی ہیں، اِذَا اَفْطَرَ فَرِحَ، جب اس کے سامنے افطاری کا وقت ہے، انواع اقسام کے کھانے ہیں یا نہیں بھی ہیں، ایک کھجور بھی ہے، سارے دن کا بھوکا پیاسا ہے، اب اللہ کے لیے بھوکا تھا پیاسا تھا، کسی اور کے لیے تو تھا نہیں، اب وہ وقت آ گیا ہے، اجر پانے کا وقت آ گیا ہے، یا پھر روزہ کھولنے کا، یعنی جو اللہ نے ٹارگٹ دیا تھا اس کو اس نے پورا کر دیا ہے، تو یقیناً اب یہ خوش ہے۔ ایک یہ خوشی ہے، اور ایک وہ خوشی ہوگی، وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ، کہ جب اپنے رب سے ملاقات کرے گا، قیامت کے دن اپنے رب کو ملے گا، اس وقت میرے عزیز دوست و رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت بھی یہ بڑا ہی خوش ہوگا۔ الصیام جنۃ، فرمائے کہ روزہ ڈال ہے، جہنم کا عذاب، جہنم کی سختیاں، جس کو کوئی کسی قسم کی کوئی گیس، کوئی کیمیکل، کوئی پانی نہیں بجھا سکتا۔ میرے عزیز دوستو، یہاں تو پانی استعمال ہوتا ہے، جب کبھی کہیں آگ لگ جائے، لیکن یہ جہنم سے ڈال ہے، روزہ ہے کہ تم صاف سمندروں کا پانی بھی اس کے اوپر پھینک دو، کبھی بھی ذرہ برابر بھی رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی تپش کے اندر فرق نہیں آ سکتا۔ اگر اس کی تپش میں فرق لا سکتا ہے، دو چیزیں ہیں، یا تو بندہ مومن بھی آنکھ سے نکلا ہوا خشیت الہی کی وجہ سے ایک قطرہ آنسو کا ہے، یا پھر یہ ایک روزہ ہے۔ یہ دو چیزیں ہیں کہ جو جہنم کی آگ کو ٹھنڈا ہی نہیں کرتی بلکہ بندہ مومن کے اوپر حرام قرار دلوا دیتی ہے، تیسری کوئی چیز نہیں ہے۔ اسی طرح فرمایا، اِنَّ فِي الْجَنَّةِ بَابْ، جنت کے اندر ایک باب ہے، دروازہ ہے، یقال لہ الریان، جس کا نام الریان ہے، یدخل منہ السائمون یوم القیامہ لا یدخل منہ احد غیرہم، قیامت کے دن اس دروازے کو اللہ کھول دے گا، کوئی بھی اس کے اندر سے داخل نہیں ہو سکتا سوائے روزے دار کے، اور اللہ خود آواز لگائیں گے، عین السائمون، اور روزے دار کدھر ہیں؟ میرے لیے بھوک کو پیاس کو برداشت کرنے والے کدھر ہیں؟ آج آئے ہم نے یہ وی وی آئی پی
پروٹوکول والا دروازہ جو ہے وہ اپنے ان روزے دار بندوں کے لیے کھول دیا ہے. آج آئیں اور بڑی ہی جو ہے آرام کے ساتھ آسانی کے ساتھ فخر محسوس کرتے ہوئے وہ اس دروازے سے جنت کے مہمان بن جائے. فَإِذَا دَخَلُوا أُغْلِقَ فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ. جب سارے روزے دار اس میں سے داخل ہو جائیں گے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا, اس کے علاوہ کسی اور کو وہاں سے داخل ہونے نہیں دیا جائے گا. اسی طرح ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے آٹھ دروازے ہیں تو مجھے اللہ نے فرمایا ہے کہ ہر ایک جو ہے وہ جہاد والا جہاد کے دروازے سے جائے گا, نماز والا باب الصلاح سے گزرے گا, روزے دار باب الریان سے گزرے گا, فلاں فلاں سے فلاں فلاں سے. ایک شخص تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, فرمایا اللہ کے حبیب کیا کوئی ایسا بھی ہے کہ جس کو جنت کے آٹھ دروازوں سے پکارا جائے گا کہ آؤ بھائی یہاں سے گزرو یہاں سے گزرو؟ کوئی ایسی شخصیت بھی ہے؟ کوئی ایسا آدمی بھی ہے؟ آپ نے فرمایا نعم. وَعَجُّ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ. ہاں ایسا بھی ایک شخص ہے اور مجھے گمان ہے کہ ابو بکر مقتول ہے. ابو بکر مقتول ہے, مجھے امید ہے کہ جب ایک ایک دروازے سے سب کو پکارا جائے گا اور آٹھوں دروازوں سے جس شخصیت کو پکارا جائے گا جس شخص کے لیے بلاوے آئیں گے کہ آؤ حضرت جی یہاں سے گزریے آپ کے لیے ہم تیار ہیں, ہمارا دروازہ تیار ہے, یہاں پروٹوکول آپ کو زیادہ ملے گا یہاں زیادہ ملے گا, وہ صرف اور صرف ایک شخصیت ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا مجھے امید ہے وہ میرا یار یار میرا پیارا ابو بکر صدیق ہوگا. روزہ جو ہے وہ شفاعت بھی کرے گا. الصیام والقرآن یشفیان لعبد یوم القیامة. قیامت کے دن روزہ کھڑا ہوگا, قرآن سننے والوں قرآن پڑھنے والوں تمہارے لیے خیر کی بات ہے, تمہارے لیے بڑا اہم اعلان ہے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. کس کے لیے؟ دو آدمیوں کے لیے جو روزے دار ہیں اور قرآن کو پڑھتا ہے قرآن کو سنتا ہے قرآن کو یاد کرتا ہے, اور خاص طور پر ان گھڑیوں کے اندر رمضان کی پروقار گھڑیوں کے اندر قرآن کی تلاوت کرتا ہے. اس کے اندر عام دن بھی شامل ہیں. فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا یہ پور سائن روزہ کہے گا اللہ کے سامنے, یہ جھگڑا کرے گی. ایک حدیث الفاظ ہے فرمایا اے ربی منعت الطعام وشہوت وشفعنی فیہ الہ العالمین. میں نے اس کو روکے رکھا شہوت سے کھانے سے پینے سے, یہ بھوکا تھا پیاسا تھا لیکن دل کرتا تھا لیکن نہیں کھاتا نہیں پیتا تھا. وجہ کیا تھی؟ کہ روزہ تیرے لیے اس نے رکھا ہوا تھا. اللہ فشفعنی فیہ, میں سفارشی ہوں اس کی سفارش, اس کے بارے میں میری سفارش کو قبول فرما لے. فرمایا قبول ہو جائے. پھر قرآن آئے گا ویقول القرآن منعت النوم باللیل, کہ اللہ میں نے رات کو اس کو جگایا رکھا دن کو روزہ رکھتا تھا رات کو میری تلاوتیں کرتا تھا میں میرا کلام ہوں, اگر ہوں تو میرے اس بندے اپنے بندے کو بھی معاف کر دے میری سفارش اس کے بارے میں قبول و منظور کر لے. فرمایا دونوں کی سفارش قبول ہو جائے گی. قال فیشفع, دونوں کی سفارش اللہ قبول کر کے اس بندے کو جنت کا مہمان بنا دے. اس لیے آیا کرو پریشان نہ ہوا کرو, رات کو تراویح ہو قرآن سنا کرو بہترین موقع ہے, اس سے اعلیٰ موقع تمہیں کوئی نہیں ملنے والا, اس سے اعلیٰ جگہ کوئی نہیں ملنے والی, اس سے پیارا کوئی تمہیں جو ہے وہ عمل نہیں ملنے والا کہ جس کی وجہ سے تمہاری نیا پار لگ جائے. میرے عزیز دوستو اسی طرح ایک اور حدیث میں فرمایا کہ جو قیام کرتا ہے امام جب تک کھڑا رہتا ہے قیام کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور مقتدی بندہ پیچھے کھڑا قیام میں شامل رہتا ہے قرآن سنتا رہتا ہے نماز کو ادا کرتا رہتا ہے جب تک امام نہیں بیٹھ جاتا وہ نہیں بیٹھتا. فرمایا اللہ رب العالمین اس آدمی کو ساری رات کی عبادت کا ثواب عطا فرماتے ہیں. اگر امام نے ہم الحمدللہ پڑھتے ہیں ایک گھنٹے کے اندر ایک سپارہ جو ہے ختم ہو جاتا ہے, اس کے بعد کتنا وقت بچتا ہے کہ ہم جا کر کے آرام کر سکتے ہیں,
سکتے ہیں اور اس حدیث کے مصداق بھی بن سکتے ہیں کہ میرے عزیز دوست ایک تو قرآن سفارشی بن کر سامنے آئے گا قیامت کے دن کہ جب کوئی تمہیں سفارش کرنے والا نہیں مل رہا ہوگا اور وہاں تو یہ ہوگا حدیث کے الفاظ ہے ایک آدمی کو کہا جائے گا بھائی تیرا یہ اعتراض تقریبا برابر ہے ایک کمی ہے نیکی کی وہ نے کر دیا یہ تیرے رشتے دار کھڑے ہیں والدہ محترمہ کھڑی ہے باپ تیرا کھڑا ہے بہنیں کھڑی ہیں بھائی کھڑے ہیں یہ سارا تیرا ہی گونگا قبیلہ ہے کیا تجھے میں اختیار دیتا ہوں جو تمہیں نیکی دیتا ہے دے جائے گا سب کے پاس آخری امید ماں ہوا کرتی ہے انسان کس کے پاس جائے ماں کے بھی ہاتھ کھڑے ہو جائیں گے ماں بھی کہیں گی نہیں بھائی اگر تیرے پاس ہے تو مجھے دے دے آج کا دن کسی طرح میرا اچھا گزار دے ساری زندگی تیری اچھی گزارنے کی کوشش کرتی رہی ہوں آج دیکھی نہیں دوں گی آئے گا مایوس ہو کر اللہ جو تمہیں فیصلہ کرنا ہے کر دے آج کوئی کسی کے کام نہیں آ رہا یوم لا تملک نفس لنفس شیئا اوے عام گنہگار تو گنہگار ہیں اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ انبیاء بھی اس وقت ایک لمحہ ایسا آئے گا ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ آج ہمارا بھی پتہ نہیں کیا ہوگا کتنا پرخطر ترین دن ہے لیکن اس دن یہ رمضان اور قرآن ہے جو تمہارا سفارشی بن کر کے آئے گا کبھی اپنے تصورات تخیلات کی دنیا میں جا کر کے اس حدیث کو سمجھیے اس کا معائنہ کیجیے اس کا مطالعہ کیجیے کہ یہ حدیث ہمیں کیا کہتی ہے اس وقت کے حالات کو بھی ذہن میں لائیے اور پھر جب کوئی کام نہ آ رہا ہو وہاں کوئی آ کر کے آپ کا بازو پکڑے حضرت جیدر آئیے آؤ میں آپ کا کام کرواتا ہوں تو پھر کیا خوشی ہوتی ہے یہ انسان سمجھ سکتا ہے فرمایا والذی نفس محمد بیدیہ رفلوح مسائل ادیب عند اللہ من ریح المسک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ جس کے ہاتھ میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے یہ روزے دار کے منہ کی بدبو جو میدہ خالی ہونے کے بعد اس وقت کے بعد تقریبا آتی ہے فرمایا یہ وہ بدبو ہے بدبو کا لفظ بلکہ استعمال نہیں ہوا بلکہ یہ بدبو ہے فرمایا کہ اللہ کے ہاں کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہے زیادہ اللہ کو اچھی لگتی ہے ویسے تو کوئی سیارے لوگ ہوتے ہیں وہ روزے دار کہ وہ خیال کرتے ہیں کہ جب دو آدمی بات کر رہے ہوں کسی کے ساتھ ان کا تکلم ہو تو وہ تھوڑے سے دور ہٹ جاتے ہیں کہ اس کو کہیں ناگواری نہ گزرے فرمائے یہ جو ناگواری دوسرے کو لگتی ہے تمہارے رب کو یہ کستوری سے بھی زیادہ اچھی لگتی ہے کیونکہ یہ بندہ میرے لیے اپنے لیے نہیں یہ کر سکتا تھا جس وجہ سے یہ بدبو پیدا ہوئی ہے کچھ کھا لے گا اچھا ہو جائے گا بدبو ختم ہو جائے گی لیکن یہ نہیں کھا رہا بدبو کو برداشت خود بھی کر رہا ہے لوگوں کے سامنے کسی حالت میں جا رہا ہے صرف اللہ کے لیے تو اللہ فرماتے ہیں پھر بس یہ خوشبو سے بھی زیادہ آتا ہے اگر کوئی انسان روزے کی حالت میں فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بارے میں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ ابتغاء وجه اللہ اگر کوئی اللہ کی رضا کے لیے لا الہ الا اللہ پڑھ دیتا ہے کوئی جبر نہیں کوئی تشدد نہیں کوئی کسی قسم کی کوئی اس کو مجبوری نہیں ہے کوئی ضرورت نہیں ہے بس اللہ کو خوش کرنے کے لیے اللہ کی رضا کے لیے کلمہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے اس کے اوپر کا بند رہتا ہے اگر اسی حالت میں مر گیا فرمایا دخل الجنہ جنت کا مہمان بن جائے گا فرمایا ومن تصدق بھی بصدقتی ابتغاء وجه اللہ اگر کوئی انسان صدقہ کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے اگر صدقہ کرنے کے بعد اسی طرح فوت ہو گیا جتاتا نہیں ہے کسی کو بتاتا نہیں ہے اللہ اور اپنے درمیان معاملہ رہتا ہے فرمایا اگر اس حالت میں فوت ہوا تو اللہ کی جنت کا مہمان بن جائے گا تیسرا وہ شخص ہے فرمایا کہ وہ شخص کہ ومن صام یوما جس آدمی نے کسی دن روزہ رکھا اللہ کی رضا کے لیے خود ہی مرا ہو گیا اسی کے اوپر مر گیا دوران روزہ روح پر باز کر کے امام الانبیاء صادق المصدوق مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم ساقی کوثر شافع محشر شفیع المذنبین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے ضمانت ہے اگر کوئی دوران روزہ فوت ہو گیا تو وہ اللہ کی جنت کے اندر سیدھا پہنچ جائے گا تو یہ کوئی سودا ماڑا کمزور تو نہیں ہے میرے عزیز دوست آج کل ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ وہاں تراش
بھی بہت سارے فوائد ہیں روزے کے، لیکن میں نے ان کو بیان نہیں کیا، کیونکہ ہم نے روزہ رکھنا ہے اس وجہ سے رکھنا ہے کہ یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، ان کا پیغام ہے ہمارے لیے، اور ایک مومن کے لیے یہ سائنس کیا اہمیت رکھتی ہے، یہ طبی طور کے فائدے کیا اہمیت رکھتے ہیں، سنت کے اوپر عمل ہے، پیغمبر علیہ السلام کے فرمان کے اوپر عمل ہے، تو انشاءاللہ یہ بیماریاں کیا چیز ہے، صحت ہی صحت ہے، بہار ہی بہار ہے، زندگی کے اندر سکون ہی سکون ہے، آرام ہی آرام ہے، اگر سنت نہیں ہے، اگر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہماری زندگیوں میں نہیں ہم کو بدل سکا، تو پھر کوئی چیز ہمیں امن سکون آرام نہیں پہنچا سکتی، اس لیے میرے آپ حضرات کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو رکھا ہے، احادیث کو رکھا ہے، آپ کے فرمودات کو رکھا ہے، آئیے ان سے پیار کیجیے، ان کو اپنے سینوں کے اندر جگہ دیجیے، دل کی بہار یہی ہے، روح کا قرار یہی ہے، آنکھوں کا سرور یہی ہے، میرے عزیز دوستو اسی کے ساتھ ہی قرار، اسی کے ساتھ بہار ہے، کہ جب ہم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو، آپ کے فرمان کو سب سے آگے رکھتے ہیں، تو اللہ سے دعا ہے الہ العالمین ہمیں صحیح معنوں میں رمضان مبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب شیطان ہمیں تھوڑا سا لڑکھڑائے اور پیچھے ہٹنے کی وسوسے ڈالے، تو اللہ سے دعا ہے اللہ تو ہمارا حامی ہو، ہمارا مددگار بن جا کہ ہم پیچھے نہ ہٹے، اس سے بھی زیادہ جذبے اور ولولے کے ساتھ شیطان کا منہ کالا کرتے ہوئے، رحمان تجھے خوش کرتے ہوئے، نیکی تقوی طہارت کے کاموں میں آگے بڑھے۔